बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज यूरिया मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के अपडेट के हवाले से आज का हमारा मौजू है और सबसे बड़ी ख़बर यह है कि तालिबान की क़यादत ने अफ़गानिस्तान के अंदर तहरीक तालिबान के हवाले से कमीशन कायम करने का ऐलान किया है और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के जितने भी रहनुमा उस हवाले से सख्त वार्निंग जारी की है। इसके साथ साथ साबिक़ वज़ीर आज़म गुलबदीन हिकमत यार ने भी खुल्लम खुल्ला भारत को वार्निंग दी है कि वो अफ़गानिस्तान के मामलात में अमल जो दखल अंदाजी से बाज रहे। कितनी बड़ी डेवलपमेंट है और आखिर जो भारतीय प्रेस ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि इस वक्त पांचशेर के अंदर शदीद लड़ाई जारी है और वो तालिबान के बहुत सारे लोगों के मारे जाने का भी दावा किया जा रहा है, हकीकत क्या है इसका आज हम जायज़ा लेंगे अपने प्रोग्राम के अंदर। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब ये कितनी बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान का मुतालबा था, बल्कि जिस तरह तालिबान ने पूरी दुनिया को यकीन दिलाया था कि जी अफ़गानिस्तान की सरजमीन किसी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। तहरीक तालिबान पाकिस्तान की क़यादत अफ़गानिस्तान में बैठी रही, जिस तरीके से पाकिस्तान में दहशतगर्दी कार्रवाइयाँ की गईं और आज जब अफ़गान तालिबान ने पूरे मुल्क के अंदर जो है वो अपनी हुकूमत कायम कर रहे हैं, ये जो कमीशन का क़याम है ये कितनी बड़ी पेश रफ्त है इस सिलसिले में? उस्मान साहब, 2-3 लंबी चौड़ी जब मीटिंग्स हुई हैं इस सारे काबिल में आने के बाद, वो तालिबान ने एक बात उनको ये बहुत क्लियर की पाकिस्तान की हुकूमत को कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो थी उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं, हम तो अमेरिका से लड़ रहे थे। हमने कभी भी उनके साथ इसलिए कभी कन्फ्रंट करने की कोशिश नहीं की कि अगर हम उस तरफ कन्फ्रंट करते, और ये बड़ा आसान था कि वो उसको कन्फ्रंट करते हमें उस ट्रैप में लाते। हम समझते थे कि हमारे एक जाल है। ना हमने अलकायदा को वहाँ छेड़ने की कोशिश की, ना हमने किसी और को छेड़ने की कोशिश की। हमने बुनियादी तौर पर कहा कि हम अपना जो है मरकज़ जो था वो अमेरिका के साथ रखें और उसमें हमें अल्लाह ताला ने कामयाबी दी। एक तो ये, दूसरा उन्होंने ये कहा कि ये सारे वो लोग हैं कि जिनको फंडिंग, जिनको हथियार, जिनको लॉजिस्टिक सपोर्ट और यहाँ तक कि जिनको बाकायदा इंटेलिजेंस जो शेयरिंग होती है वो भी इंडिया के थ्रू होती थी। सही। और थ्रू एनडीएस होती थी। हमारा उसके साथ कोई तल्ले की अगर आप ये कहते हैं कि अमरुल्लाह सालेह और तालिबान मिलके टीटीपी पालते थे तो इससे बड़ा मजाक नहीं हो सकता। तो पाकिस्तान के अंदर जो लोग गुज़श्ता 3-4 महीने से प्रोपेगेंडे कर रहे थे, पाकिस्तान के फुदकते हुए कुछ अफराद, मैं क्या कहूँ उनको, कि जी जब तालिबान आएंगे तो एंकर तो यहाँ तालिबान टीटीपी भी शुरू हो जाएगी और वो भी शुरू हो जाएगा। हमारे एक बुज़ुर्ग हैं, बड़े कमाल के आदमी हैं, वो अफ़गानिस्तान के माहिर थे, एक फुल प्रोग्राम करते हैं। उन्होंने कहा जी उन्होंने तो हिब्बतुल्लाह से बैत की हुई थी टीटीपी। यानी इससे ज़्यादा झूठ क्या हो सकता है कि उन्होंने बैत की हुई थी जबकि वो एनडीएस के साथ काम कर रहे थे और पख्तिका नंगहार में वो लोग थे। ये जो बहुत इतना बड़ा काम है, एक तो इंडिया वाहिद एम्बेसी है जिसको तालिबान ने खुद जहाज में बिठा के कहा जाओ। एक दूसरा इंडिया वो है कि जो हर जगह से निकला है। आप देखें कि इंडिया की 2 मुल्कों के ऊपर ट्रस्ट था, ताजिकिस्तान से और ईरान से। ईरान ने तकरीबन 1 साल सवा साल पहले इंडिया को झंडी करा दी कि भाई साहब जाओ। उसकी वजह है कि ईरान समझता है कि हमारे लोग जो कि वहाँ पर हैं, अब्दुल अली वाले जो हिज़्ब वाले जहाँ भी आए हुए थे, करीम खलीली जी जी, वो समझता है कि हमारे लोगों की तहफ़्फ़ुज़ अगर तालिबान देते हैं तो हमें इससे ज़्यादा बेहतर क्या और चीज़ हो सकती है। क्योंकि हमारी जो तो 10% 8% लोग हैं वो अफ़गानिस्तान पर ना कब्ज़ा कर सकते हैं। उनको अगर अपनी तमाम तर रिचुअल्स को, अपनी तमाम तर मजहबी रसूमात को अदा करने की आज़ादी हो तो क्या। उसका सबूत तालिबान ने दिया कि कोई और काम उन्होंने बाद में किया। सबसे पहले उन्होंने मुहर्रम के आशूरा जो है उनको अशोर किया। मैं कल बात कर रहा था, वो कह रहे थे कि हमें बहुत डर था कि कोई वहां पर जाकर बम धमाका कर दे तो नाम तो हमारे आना है, सही, तो काबिल तो हमारे पास है। आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान से ज्यादा सिक्योर उन्होंने किया वहां पर, जहां पर बम धमाका हो गया बहाल नगर में, लेकिन वहां नहीं होने दिया। फिर वो खुद गए वहां पर, वहां जाके उनको किया। फिर सबसे अहम तरीन बात जो उन्होंने वहां पर खड़े होकर तहरीक तालिबान के बारे में की, और ये बहुत बड़ी बात है, ये पाकिस्तान के लोगों को उन्होंने कहा हम तहरीक तालिबान को बुनियादी तौर पे एक वजह से और हमारी नफरत, एक तो ये है कि वहाँ पाकिस्तान के अंदर उनका कोई जवाब दूसरा नहीं बनता। दूसरा ये है कि ये एक खास सेक्ट को कत्ल करने में बदनाम है।
اچھا یہ تو اتنی بڑی پیش رفت ہے، اور ایک اور پیش رفت جو ہوئی ہے کابل کے اندر، ایک جو تصویر سامنے آئی ہے حکمت یار صاحب نماز پڑھتے ہوئے کہ سابق وزیر تصویریں اعظم کافی آئی ہیں بس. گلبدین حکمت یار صاحب جو ہیں وہ نماز پڑھا رہے ہیں، اور پیچھے طالبان کی اور باقی لیڈر موجود ہیں، موسٹلی قیادت موجود ہے، اور جس سے میرا خیال بڑی حد تک یہ نقشہ جو مستقبل کا سامنے آ جاتا ہے کہ جی کیا قیادت ہوگی اور کس طریقے سے تصویر آپ دیکھ بھی رہے ہوں. تصویر یہ دیکھیں، میں آپ کو ایسے لوگوں کی بات کر سکتا ہوں جو کہ جہاد سے، افغان جہاد کا تو بستہ تھے پرانے، جو مجاہدین کے ساتھ تعلق تھا، جن کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ساتھ تعلق تھا اپنا کیا نام ہے گلبدین حکمت یار کے ساتھ، یا برہان الدین ربانی کے ساتھ، یا باقی جو میجر عامر صاحب جو ہیں یہ جس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں وہ خاندان پنجشیریوں کا پیر ہے. ہاں ٹھیک ہے، بھائی جو ہیں پوری ان کا وہ پیر. طالبان جو ہیں وہ بہت اچھے رابطے میں ان سے، یعنی اس وقت انہوں نے مکمل طور پہ ایک وسیع البنیاد واقعی ثابت کیا ہے. اس بات یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی. پرسوں رات کو ان کو اطلاع ملی تھی کہ احمد شاہ. اچھا پہلے یہ جو اتنی پیش رفت ہوئی ہے، تصویر والی بات بھی اور یہ بہت بڑی تصویر والی بات دیکھیں، گلبدین حکمت یار وہ لوگوں میں سے تھا جو اس کے 3 کماندان کو سب سے پہلے طالبان نے ٹیک اوور کیا تھا، سپین بلدک والے کو، اور اس کے بعد سروبی، اچھا وہ جانان آغا، اور جو یہ ان کے تھے. سب سے پہلی فائٹ ان کے ساتھ ہوئی تھی، اور حکمت یار صاحب کو کسی نے یہ کہہ دیا تھا کہ صرف تمہارے خلاف ہیں. حکمت یار صاحب کو پہلے انہوں نے بہت دیکھ لیا ہے، پہلے ان کو لڑایا گیا، ان کو پھونک دی گئی احمد شاہ مسعود کے ساتھ، اور وہ ایک خاص ٹرائبلزم کی صورتحال کے اندر وہ ایک کیفیت کے اندر چلے گئے. پھر ان کو لڑائی دی گئی اس کے اندر. قاضی حسین احمد کہتے ہوتے تھے، میں نے حکمت یار صاحب سے کہا کہ آپ جو ہیں اس طرح کی بات نہ کریں، یہ آپس میں پختون لڑ رہے ہیں. تو قاضی صاحب کو فکر سنیں سر، قاضی صاحب نے کہا کہ مجھے نے کہا کہ میں اسلام یہ درس نہیں دیتا. تو قاضی صاحب نے کہا حکمت یار صاحب آپ اسلام مجھے بتاتے ہیں یا آپ خود لڑ رہے ہو؟ آپ ایک وزارت بن گئی تھی، اس میں قاضی صاحب باہر آ گئے تھے. اب صورتحال یہ ہے کہ حکمت یار صاحب کو پورا اندازہ ہو گیا ہے کہ کون لڑا رہا تھا، اور یہ کچھ لوگوں کو اندازہ نہیں ہوا. یہ وہ لوگ ہیں جو 20 سال امریکہ کی گود میں پلتے رہے ہیں. یہ اندازہ نہیں ہوا احمد شاہ مسعود کے اولادوں بیٹوں کو، عبداللہ کو بھی ہو گیا، کیونکہ وہ سمجھتا یہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ عبداللہ اپنے آپ کو احمد شاہ مسعود کا جانشین سمجھتا تھا. بیٹا چھوٹا تھا، اب بیٹا جوان ہو گیا، اب بیٹا کہتا ہے عبداللہ بیچارہ طالبان کے پاس. اچھا اس ساری پیش رفت کے اوپر جو ہے ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی جو گفتگو کی، آج پریس کانفرنس کی، اپنا تمام لائحہ عمل بتایا، اور یہ جو کمیشن قائم ہوا ہے تحریک طالبان کے حوالے سے، وہ سنائیں جی شاہ محمود قریشی صاحب نے کیا کہا اس حوالے سے. That what the Afghans and the Taliban have said is that they will not allow their soil to be used against anyone, any country. You are aware of the fact that TTP was using Afghan soil against Pakistan. Our concerns are genuine, and our expectations are also natural. They should give up what they have been doing, and we expect that the leadership that will evolve, and assume responsibility in the near future would keep an eye on not just the TTP, on all terrorist organizations, because we would not want to see Afghanistan become a safe haven for any terrorist outfit. جی، اور یہ سب پاکستان کی جانب سے بھی اس کا جو خیر مقدم کیا گیا اس پیش رفت کا. اور اچھا اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اندازہ کریں کہ کچھ لوگ جو ہیں یہاں پر پروپیگنڈا کرتے ہیں تو ہمارے بڑے بڑے سینئر رینکرز، اور وہ لوگ ہیں جنہوں نے ساری زندگی افغان جہاد. اچھا بہت سارے لوگ یہ جو پروپیگنڈا تھا کہ طالبان ایک ہی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ پھر ایک اصلاحی گڈ طالبان بیڈ. اس کے اوپر شاہد عزیز صاحب نے آج سے 11 سال پہلے کہا تھا کہ جب طالبان یہاں بن رہے تھے تو کوئی اور نام رکھ رہے تھے، تو امریکیوں نے خاص طور پہ ہم مجبور کیا ہمیں ساروں کو ملا کے کہ ان کا نام طالبان رکھو، تاکہ یہ جو حرکت کریں گے تو وہ طالبان بدنام ہو جائیں گے، اور خاص طور پہ رکھوایا گیا. اور پھر
ہم تو جانتے ہیں 48 گروپس تھے جن میں سے کم از کم 30 کے قریب جو تھے وہ انڈین اسپانسرڈ تھے اور سب کو پتا تھا. بیچ میں کچھ لوگ تھے جو بیچارے معصوم ہوتے ہیں وہ آج چلے جاتے ہیں. میں کل ایک صاحب آئے ہوئے تھے بلوچستان سے, میں ان کو بتا رہا تھا کہ میں نے بیت اللہ محسود قبلہ محسود کے پاس ڈیرہ بھگٹی سے پنو آکل سے ادھر سے لوگوں کو سنا دیکھا, ایک طرح کی داڑیاں تھیں, ایک طرح کی نماز پڑھتے تھے, ان کو نہیں پتہ چلتا ہم کس کیمپ میں چلے گئے. یہ وجہ سے وہ گمراہ ہوئے تو پھر سب کے. لیکن وہاں پر اگر سیف ہیون نہیں ہے, سب سے ایک تو یہ ٹی ٹی پی, اگلا ان کو چاہیے کہ بلوچ انسرجنسی کا بھی سیف ہیون وہاں سے ختم کروائیں. پاکستان گورنمنٹ کو اس وقت جو ہمارے لوگ کہہ رہے ہیں وہ بھی اتنا ہی لیتھل ہے وہاں پر. دیکھیں ٹی ٹی پی تو ابھی سے گئی ہے نا, 1999 کے بعد سے, سمجھو 2007 کے بعد سے گئی ہے. بلوچ اور پشتون انسرجنسی تو 1974 سے چلی آ رہی ہے. یعنی سب سے پہلے وہ لوگ گئے تھے, مریض گئے تھے, مینگل گئے تھے, وہ کیا نام ہے وہ جو کھٹک ہوتا تھا وہ گیا تھا, دوسرے سارے اجمل کھٹک گئے تھے, یہ افراسیاب گئے تھے, یہ سارے ان کو بھی ختم کر, اور وہ کریں گے اور واقعی کریں گے. مجھے اتنا لگتا ہے کہ اس وقت ایک اور چیز ہے, میں طالبان کی بڑی میں سیریس بات کر رہا ہوں, قوت قیادت سے میری بات ہوئی ہے. وہ کہتے تھے کہ ہم اس وقت چاہتے ہیں کہ ہماری جتنی بھی معدنیات ہیں, ہمارے جتنے بھی ریسورسز ہیں, ہمارے اس کو چین کی بجائے پاکستان جو ہے ہمارے ساتھ پار کریں, کیونکہ ہم چین سے اتنا ہی ڈرتے ہیں جتنا ہم امریکہ سے ڈرتے ہیں. یہ تو بڑی بات کر دی ہے آپ نے. اس میں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور تفصیلاً ذکر ہوگا کہ آخر یہ وادی پنجشیر کے اندر معاملہ ہے کیا, اور اس وقت جو مذاکرات ہو رہے ہیں, لڑائی نہیں مذاکرات ہو رہے ہیں, تو اس میں کیا پیش رفت ہے اور کس طریقے سے یہ معاملہ طالبان کی قیادت جو ہے وہ سنبھالنے جا رہی ہے. بات کریں گے بریک کے بعد.